میرا نام کاشف شکیل ہے اور میں سنت کبیر نگر یو پی سے تعلق رکھتا ہوں. گاؤں کا نام ساتھا ہے, وہاں ایک مدرسہ زیتون ثابت ہے جس کے مؤسس مولانا ابوالمکرم عبدالجلیل صاحب تھے رحمۃ اللہ علیہ. میں نے 2014 میں جامعہ سلفیہ سے عالمیت مکمل کی ہے اور 2016 میں جامعہ عالیہ سے فضیلت, پھر اس کے بعد جامعہ دارالسلام عمر آباد تمل ناڈو سے دعویٰ کورس کیا ہے اور کچھ دن دعوتی فیلڈ میں رہا ایک آدھ ماہ. اس کے بعد تاریخ اہل حدیث جنوبی ہند کی ترتیب میں لگ گیا, وہاں مولانا عبد الوہاب جامعی صاحب تھے, صوبائی جمعیت اہل حدیث کرناٹک و گوا کے امیر, انہیں کے زیر اشراف تاریخ اہل حدیث جنوبی ہند کی ترتیب میں مصروف تھا. بقرعید سے کچھ قبل اس سے فراغت ہوئی تو فیضی صاحب کی کشش نے یہاں بھیونڈی کھینچ لیا اور جامعۃ التوحید سے وابستہ ہو گیا ہوں. اور ابھی جو نیا حال دل ہے وہ یہ کہ دو روز قبل خون بلڈ ٹیسٹ کرایا تو یہ پتا چلا کہ ٹائیفائڈ اور ملیریا ہے. فیضی صاحب نے پوچھا کہ صاحب فراش ہو گئے ہیں کیا, میں نے کہا الحمدللہ ناجائز طور پہ ابھی تک صاحب فراش نہیں ہوا ہوں. یہ الگ بات ہے کہ کل کچھ جیسی کیفیت محسوس ہو رہی تھی جس میں محفل ضمیر کی ادائیگی تو چھوڑیے محفل بطن کی ادائیگی متوقع نظر آ رہی تھی. خیر آپ کے سامنے سب سے پہلے میں ایک غزل پیش کرتا ہوں. غم تنہائی نے جب بھی مجھے بیمار کیا, غم تنہائی نے جب بھی مجھے بیمار کیا, میں نے انگور کی بیٹی سے بہت پیار کیا. میں نے انگور کی بیٹی سے بہت پیار کیا, دل نے رشتہ اسی صفات سے ہموار کیا, دل نے رشتہ اسی صفات سے ہموار کیا, پارا پارا اسے جس نے سرے بازار کیا, پارا پارا اسے جس نے سرے بازار کیا.